رحیم یار خان میں صادق کلب کے الیکشن میں ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ دو روایتی حریف فرینڈز گروپ اور صادق دوست گروپ کے امیدوار ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں۔ مزید جانتے بیورو چیف عاصم صدیق سے۔ عاصم صدیق، آگاہ کیجیے گا۔ جی، صادق کلب کے الیکشن کی گہما گہمی عروج پر ہے۔ صبح 10 بجے سے یہ ووٹنگ شروع ہوئی ہے اور 6 بجے تک بلا تعطل یہ جاری رہے گی۔ دو روایتی گروپ ہیں، فرینڈز گروپ اور صادق دوست گروپ، ان دونوں کے کینڈیڈیٹس کے درمیان آپس میں مقابلہ ہے۔ دونوں جو گروپس ہیں ان کے وائس چیئرمینوں کے امیدوار ہمارے ساتھ موجود ہیں، فرینڈز گروپ سے ڈاکٹر عبد الماجد خان اور صادق دوست گروپ سے حاجی غلام کبریا صاحب۔ سر، یہ ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، 2 سال بعد ہوتی ہے، آپ دونوں اپنی کامیابی کے لیے کتنے مطمئن ہیں اور کیا دے رہے ہیں کہ کلب کی بہتری کے لیے کیا کیا آپ نے پیش کریں گے؟ الیکشن کا رزلٹ تو لازمی بات ہے پولنگ کے بعد ہی آئے گا، اس پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہیے، دونوں ہم پر امید ہیں۔ اور لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے جو اپوننٹ کھڑے ہیں حاجی کبریا صاحب، بڑے اچھے انسان ہیں وہ بھی، اور ان کا بھی یہی ہے کہ کلب کی بہتری، اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں۔ اور انشاءاللہ یہ کلب ایک ایسی جگہ ہے رحیم یار خان میں کہ جہاں شہریوں کو کچھ دیر سکون ملتا ہے آج کل کے ماحول کے مطابق، اور فرینڈز گروپ نے ہی اس کلب کو یہاں اتنی بلندی پہ پہنچایا ہے، اور انشاءاللہ ہم مل کے الیکشن تو ختم ہو جائے گا۔ بہت شکریہ عاصم صدیق، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔